अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, इमरान खान के मुखालफीन तो अपनी बाजी खेल चुके, लेकिन शायद अपनी बाजी खेलने में जल्दी कर गए या फिर गलती कर गए, जो गलती इन्हीं के ही अब गले पड़ने जा रही है। दोस्तों, इमरान खान साहब सही कहते हैं। एक तो ये पढ़े लिखे नहीं हैं और ऊपर से कोशिश भी नहीं करते, और यही इनका पढ़ा लिखा ना होना आज एक बहुत बड़ा चांस इनके हाथ से गवा बैठा है। इन लोगों ने मिठाइयां खा ली हैं, मिठाइयां बांट ली हैं, और अब इनको बहुत जल्द ये मिठाइयां थूकना पड़ेंगी, क्योंकि ये जो फैसला था ये अभी से मुतनाज़ा हो गया है और ये फैसला रिवर्स होने जा रहा है। इसकी डिटेल में आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, आपने ये देखा अल कादिर ट्रस्ट केस का जो प्रोसेस था, या फिर इसको 190 मिलियन पाउंड केस कहा जाए। असल में तो ये अल कादिर ट्रस्ट का केस है, लेकिन अल कादिर का ये नाम नहीं लेते। ये इसको मोल्ड करके या इसको डाइवर्ट करके 190 मिलियन पाउंड की तरफ ले जाते हैं। इमरान खान साहब के वकील साहब फरमा रहे थे कि जब जज साहब आए हैं, कुर्सी पर बैठे हैं, और क्या उन्होंने कहा कि मैं 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुनाने लगा हूं, तो मैं सुन के हैरान रह गया कि भाई ये तो केस ही नहीं है जिस तरफ ये मोड़ कर लेकर जा रहे हैं। जज साहब खुद पूरे सियासी बने हुए हैं, या फिर सियासी पुष्टपनाही है, या फिर प्रेशर में है। यानी ये गलत फैसला किस तरह से करने जा रहे हैं, तो ये तो फैसला टिकेगा ही नहीं। ये आखिर जज साहब ऐसा ब्लंडर क्यों करने जा रहे हैं? खैर, हुआ ये दोस्तों कि जिस तरह से ये ट्रायल चला है, और ये ट्रायल चला भी बड़े अजीब तरीके से जेल के अंदर, और खुफिया तरीके से ट्रायल चला है। अपनी मर्जी के वो लोगों को लेकर जाते थे, जो भी प्रोसेस होता था सारा उनकी मर्जी का होता था। और फिर हुआ यूं कि खैर ठीक है, ट्रायल हो गया, जो भी हो गया, फैसला महफूज कर लिया गया। अब फैसला महफूज हुआ है और जनाब जज साहब ने फैसला महफूज करके रख लिया है, और बाहर ये खबरें चलने लग गई हैं कि इमरान खान साहब को 14 साल की सजा होगी, और सजा होगी। ये बातें कौन कर रहा है? ये बातें फैसल बावड़ा कर रहा है, ये बातें नून लीगिए कर रहे हैं, ये बातें मीडिया कर रहा है, ये बातें नून लीगी सहाफी टोला कर रहा है। और जज भी यही बन गए, वकील भी यही बन गए, मुंसिफ भी यही बन गए। मीडिया के ऊपर इन्होंने अदालतें लगा ली और इन्होंने फैसला आने से पहले ही फैसला सुना दिया। यहां पर बहुत बड़ा ब्लंडर कर गए, ब्लंडर हो गया इनसे। हमेशा जल्दी कर देते हैं ना, वो मुन्नू भाई कहते थे कि हमेशा देर कर देता हूं, लेकिन ये हमेशा जल्दी कर देते हैं। मिठाई खानी हो, हार पहनने हो, ढोल बजाने हो, ये हमेशा जल्दी कर देते हैं, और फिर मिठाई खाने के बाद इनको मुंह की खाना पड़ती है। अब दोस्तों यूं हुआ है कि फैसला आने से पहले ही इन्होंने फैसला सुना दिया। फैसला सुना के फैसले को मुतनाज़ा कर दिया। अपनी तरफ से तो इन लोगों ने पॉलिटिकल स्टंट खेला है, क्योंकि इनको डाउट था, इनको ये शायद, ये मेरा ख्याल है, इनको शायद ये डाउट था कि हम अपना सजा का वो एक राग अलापेंगे, लेकिन सजा नहीं होगी तो हम फिर नैरेटिव बनाएंगे कि जनाब ये तो डील हुई है, लेकिन सजा हो गई। यहां पर बैरिस्टर सलमान सफदर साहब जो है, इमरान खान साहब के वकील हैं, उन्होंने एक पॉइंट रेज किया है। उन्होंने कहा कि एक पेपर होता है स्कूल कॉलेज का, एक बोर्ड का पेपर होता है बच्चों का, जो स्टूडेंट्स पेपर देते हैं, वक्त से पहले अगर पेपर लीक हो जाए तो वो पेपर पोस्टपोन कर दिया जाता है, पेपर कैंसिल हो जाता है, पेपर मुतनाज़ा हो जाता है, उसको दोबारा अनाउंस किया जाता है, वो पेपर दोबारा लिया जाता है। लेकिन यहां पर तो किसी की जिंदगी के साथ खेला जा रहा है, किसी के बेसिक ह्यूमन राइट्स के साथ खेला जा रहा है। तो ये फैसला पहले ही आ जाना, वक्त से पहले ही, जज से पहले कहीं और से फैसला सुना देना, इसने इस फैसले को कमजोर कर दिया है, इस फैसले को मुतनाज़ा कर दिया है, और इस फैसले से जान निकाल दी है। उन्होंने कहा है कि भाई जिस तरह से अब देखें, जज साहब ने 3 बार फैसला नहीं सुनाया, एक बार महफूज कर लिया, दूसरी बार, और जज साहब की तबीयत खराब है, तीसरी बार जज साहब इधर गए हुए हैं, इधर गए हुए हैं, और जज साहब आए हैं और आके कहते हैं कि जनाब
مجھے بہت جلدی ہے، میں وقت سے پہلے آ گیا ہوں اور مجھے وقت سے پہلے جانا ہے، پتہ نہیں کہاں جانا تھا، کیا جلدی تھی۔ خیر ایک تو یہ سارا پروسیس جو ہے یہ ٹوٹلی متنازع ہو گیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا، اب ماضی کا ایک میں آپ کو ریفرنس دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے خلاف ہی عدت میں نکاح کا کیس تھا، فیصلہ محفوظ تھا، فیصلہ سنایا جانا تھا، اور جو مخالف فریق تھا خاور مانی کا، اس نے کہا تھا کہ جی مجھے جج صاحب پر اعتماد نہیں ہے، لہٰذا میں اس کو قبول نہیں کرتا۔ اور آپ کو یاد ہوگا جج تھے، انہوں نے پھر وہ فیصلہ نہیں سنایا تھا۔ جب فیصلہ نہیں سنایا تھا تو پھر وہ ایک اور ایڈیشنل سیشن جج کے پاس گیا تھا فیصلہ عدت میں نکاح کیس کا، پھر انہوں نے وہ فیصلہ سنایا تھا، اور بلکہ پھر دوبارہ سے اس کا پروسیس کر کے سنایا تھا۔ اور اب اس فیصلے پر اور اس جج پر پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان صاحب کو، ان کے لائرز کو اعتماد نہیں ہے، اور یہ اس فیصلے کو متنازع جو ہے یہ حکومت نے بنایا ہے، میڈیا نے بنایا ہے، اور ان کا ایک فیصل وابڈا ہے جو ہمیشہ ہر دوسرے دن عدالت لگا کر بیٹھ جاتا ہے۔ آج بھی وہ عدالت لگا کر بیٹھے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اب یہ ہائی کورٹ میں بھی فیصلہ جو ہے یہ برقرار رہے گا، اور وہاں پر بھی ان کو انصاف، دوسرے لفظوں میں یہ کہہ رہے تھے کہ ہم لوگ یا پھر جو میرے بیک پہ ہیں اتنے پاورفل ہیں کہ ہائی کورٹ میں بھی اب ان کو انصاف نہیں لینے دیں گے۔ یہ دیکھیے جناب، اب فیصل وابڈا کون ہوتا ہے یہ فیصلے سنانے والا، یہ فیصلہ کرنے والا کہ وہاں پر کیا فیصلہ آئے گا۔ ابھی سے جس طرح سے اس نے فیصلہ سنا کے اب یہ نقصان بیسیکلی اپنوں کو ہی اس نے پہنچایا ہے فیصل وابڈا نے۔ خیر اب ان کا کیا پلان ہے پاکستان تحریک انصاف کا؟ بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں کہ اس سزا کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہم کر رہے ہیں، یہ کیس 15 سے 20 دن میں ختم ہو جائے گا، اور عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی سزائیں جو ہیں وہ دونوں ختم ہو جائیں گی۔ اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے اور کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو 14 سال اور بشرا بی بی کو 7 سال سزا سنائی گئی ہے، اور ساتھ میں عمران خان صاحب کو 10 لاکھ روپیہ جرمانہ، جبکہ بشرا بیگم کو 5 لاکھ روپیہ جرمانے کی بھی جرمانہ سنایا گیا ہے۔ اور بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ پچھلے تمام فیصلوں سے زیادہ متنازع ہے، ایسا کیس جس کا سب کو پہلے ہی پتا ہو وہ انصاف پر مبنی نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے ایک ادارے کو بند کرنے کا اقدام کیا ہے، ہمیں اڈیالہ جیل کے بعد ہائی کورٹ جانا پڑتا ہے۔ اور یہ دیکھیے نا، اب انہوں نے کتنے بلنڈرز کیے ہیں، بلنڈر پر بلنڈر۔ انہوں نے تمام ٹرائل کورٹس کو متنازع کر دیا ہے، چاہے نیب کورٹ ہو، چاہے کوئی اور کورٹ ہو، چاہے اے ٹی سی ہو، جو بھی ہو، اب ان کا وہ فیصلہ کرتے ہیں، وہ سزا سناتے ہیں، ہائی کورٹ سے سزا اڑ جاتی ہے۔ تو یہ ان کو سیاسی کر دیا گیا، ٹوٹلی سیاسی کر دیا گیا ہے۔ اور اب تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک بڑا سالڈ پوائنٹ بھی آ گیا ہے کہ بھائی یہ دیکھیے، یہ تو فیصلہ ہے ہی متنازع، یہ تو کیس ہی سارا متنازع ہے، ویسے تو اس کیس میں ہے ہی کچھ نہیں نا، اگر دیکھا جائے، اگر میرٹ پر دیکھا جائے تو اس کیس میں ہے ہی کچھ نہیں۔ اب آپ سوچئے، اب یہ کیس اور ہے، بنا اور دیا گیا۔ اب پاکستان پیسہ آتا ہے 190 ملین پاؤنڈ، جو کہ میرے خیال میں کوئی 60 ارب روپیہ بنتا ہے کم و بیش، تو وہ پاکستان آتا ہے، سپریم کورٹ میں پیسہ آتا ہے، اور آج بھی مزے کی بات یہ ہے کہ آج بھی اس وقت بھی وہ پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ہی پڑا ہے۔ اب سپریم کورٹ کیا ہے؟ اب سپریم کورٹ جناب پاکستان کا ادارہ ہے نا، عمران خان کا ذاتی تو نہیں ہے۔ عمران خان نے شوکت خانم کے اکاؤنٹ میں تو نہیں رکھ دیا نا وہ پیسہ، عمران خان صاحب نے اپنے ذاتی اکاؤنٹ میں تو نہیں رکھ دیا نا وہ پیسہ، نہ ہی القادر یونیورسٹی کے اکاؤنٹ میں رکھا ہے۔ وہ پیسہ اس وقت بھی جو پوائنٹ چھپایا جا رہا ہے، وہ پیسہ، جس پیسے پر عمران خان صاحب کو سزا سنائی گئی ہے، وہ پیسہ اس وقت بھی سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑا ہے۔ یہ ہے اصل حقیقت، اور اس پر سزا سنائی گئی ہے۔ تو یہ سزا کیسے قائم رہ سکتی ہے؟ ہاں آپ یہ کہہ لیجئے کہ بھائی اس کا پروسیجر جو ہے وہ غلط تھا، پروسیجر آپ نے غلط کیا، اس وجہ سے آپ اس کیس کو اڑا سکتے ہیں، ادروائز یا پھر اس کو چلا سکتے ہیں اس پہ جو بنتی ہو، لیکن نہیں، اس کو کرپٹ پریکٹسز کا کیس بنا کے، کرپشن کا کیس بنا کے پیش کیا گیا۔ کیا کرپشن عمران خان صاحب یہ پیسہ گھر لے گئے ہیں؟ کرپشن پتہ نہیں کس طرح سے بن گئی،
یعنی اس کو پورا ہی مدعا ہی چینج کر دیا. تو بہرحال پاکستان تحریک انصاف بڑی پر امید ہے، اور وہ اس کے جو وکلا ہیں وہ بڑے پر امید ہیں. وہ کہتے ہیں جو پہلے فیصلے آئے تھے وہ ذرا ڈاؤٹ فل تھے کہ یار کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سزا برقرار رہے یا کچھ ہو، لیکن یہ جو فیصلہ ہے یہ تو ان سب کیسز سے زیادہ متنازع ہے، زیادہ پولیٹیکل ہے، اور یہ تو یوں نکل جائے گا. دیکھتے ہیں جو بھی ہو بہتر ہو، انصاف پر مبنی ہو، سب کو انصاف ملنا چاہیے. آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، کیا رائے رکھتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے. مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ.